बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू चैनल टिप इन्फो। हमने आज पढ़ना है फार्मेसी एक्ट 1967 का सेक्शन नंबर 5 जो कंपोजिशन ऑफ प्रोविंशियल काउंसिल्स के मुतालिक है, और इसके साथ ही सेक्शन नंबर 6 पढ़ेंगे, दिस क्वालिफिकेशन फॉर मेंबरशिप्स। ये फार्मेसी टेक्नीशियंस का जो ड्रग लॉ का टॉपिक है उसका लेक्चर नंबर 10 है। इससे पहले 9 लेक्चर रिकॉर्ड हो चुके हैं। अगर वो पिछले लेक्चर आप सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया होगा, वहाँ से आप पिछले तमाम लेक्चर सुन सकते हैं। ये लेक्चर सीरीज़ तैयार की गई है फार्मेसी टेक्नीशियंस के स्टूडेंट्स के लिए जो बी कैटेगरी के लिए लाइसेंस के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं, और ये अकॉर्डिंग टू पंजाब फार्मेसी काउंसिल के मुताबिक लेक्चर सीरीज़ बनाई गई है। तो डियर स्टूडेंट्स, आप जुड़े रहें इस चैनल से ताकि आपको जो फार्मेसी टेक्नीशियंस के जो कोर्स है उसकी मुकम्मल तैयारी घर बैठे ऑनलाइन कर सकें विदाउट अटेंडिंग दी कॉलेज। डियर स्टूडेंट्स, तो हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक। पहला जो आज के टॉपिक का हमारा सेक्शन 5 है पंजाब फार्मेसी एक्ट 1967 का। इसके अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं प्रोविंशियल कंपोजिशन ऑफ प्रोविंशियल काउंसिल, यानी सूबाई काउंसिल का जो अंदर का उसका जो अंदर कंपोजिशन का मतलब है कि उसके जो मेंबर्स के को बनाना, यानी उसका स्टाफ बनाना या उसको बनाना या उसके लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो बनाना, उसको कहते हैं हम कंपोजिशंस। ठीक है, तो इससे में हम पढ़ने जा रहे हैं कि सब सेक्शन 1, ये जो बात है बेसिकली मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इसके सेक्शन 5 के सब सेक्शन 1 में लिखी हुई है ये बात। इसमें ये लिखा हुआ है, अ प्रोविंशियल काउंसिल शैल subject to the provision of subsection 2 consist of the following member namely, यानी एक जो सूबाई कौंसल है वो जो सबसेक्शन 2 है कि बताएं कि सबसेक्शन 2 नीचे हम लिख पढ़ेंगे इसका सेक्शन 5 का, कंसिस्ट ऑफ द फॉलोइंग मेंबर नेमली, यानी इसके अंदर प्रोविंशियल काउंसिल के अंदर ये वाले मेंबर शामिल होंगे। ठीक है ना, तो मेंबर को शामिल करने का उन्होंने कहा है कंपोजिशन, यानी इन मेंबर को मिलाकर जो है हम प्रोविंशियल काउंसिल बनाएंगे बशर्ते कि सब सेक्शन 2 की खिलाफ वर्जी ना हो। ठीक है, तो सब सेक्शन 1 अभी हम पढ़ रहे हैं। इसके अंदर जो इसकी क्लास ए है, क्लास ए में ये लिखा हुआ है, द सेक्रेटेरिएट टू द प्रोविंशियल गवर्नमेंट इन द हेल्थ डिपार्टमेंट ex officio who shall unless the provincial government appoint any other officer to be the president also be the president of the respective council and, यानी जो इसमें एक बात लिखी हुई है कि पहले क्लास ए में कि प्रोविंशियल काउंसिल के अंदर जो पहला मेंबर होगा वो सेक्रेटरीज होगा प्रोविंशियल गवर्नमेंट का, यानी कोई भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट का कोई भी सेक्रेटरी, यानी इसको आप हेल्थ सेक्रेटरी कह सकते हैं या सेक्रेटरी ऑफ पंजाब फार्मेसी काउंसिल कह सकते हैं, वो उसका सेक्रेटरी कहलाएगा। और सेक्रेटरी का ताल्लुक हेल्थ डिपार्टमेंट के होगा। ठीक है, और वो एक्स ऑफिशियो हो सकता है जो कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है किसी भी शख्स को एज ए प्रेसिडेंट, वो एज ए प्रेसिडेंट काम करेगा जो सेक्रेटरी हेल्थ होगा। ठीक है, या सेक्रेटरी जो पंजाब फार्मेसी काउंसिल होगा एज ए प्रेसिडेंट काम करेगा पीपीसी का। और ठीक है ना, और रिस्पेक्टिव काउंसिल का मतलब है कि जो भी काउंसिल होगी चाहे वो पंजाब प्रोविंशियल काउंसिल है या केपी के प्रोविंशियल काउंसिल है या वो सिंध प्रोविंशियल काउंसिल है, जिस सूबे की वो काउंसिल है उसके जो हेल्थ डिपार्टमेंट का जो सेक्रेटरी होगा वो उसका एज ए प्रेसिडेंट काम करेगा। ठीक हो गया, तो इसकी क्लास बी में लिखा हुआ है। क्लास बी में अगर आप देखें तो आपको नज़र आएगा कि द ऑफिसर इफ़ एनी अपॉइंटेड अंडर क्लास ए टू बी द प्रेसिडेंट ऑफ द काउंसिल, यानी ऊपर जो हमने क्लास ए पढ़ी है, अगर कोई भी ऑफिसर क्लास ए के तहत प्रेसिडेंट अपॉइंट होता है तो उसको हम क्या करेंगे, इसके अंदर शामिल करेंगे। ठीक है, तो वही बात है कि एक सेक्रेटरी होता है और दूसरा प्रेसिडेंट ऑफ काउंसिल होता है, और दोनों एक भी हो सकते हैं। ठीक है, ये एक मेंबर्स की बात हो रही है। अच्छा, उसके बाद जो है क्लास इसकी 5 पढ़ते हैं, क्लास सी पढ़ते हैं। सी में लिखा हुआ है कि 5 persons to be nominated by the provincial government of whom one shall be an officer of the government, यानी अपन एक शख्स जो प्रेसिडेंट या सेक्रेटरी के अलावा 5 लोग और भी होंगे जो नॉमिनेट करेगी सूबाई गवर्नमेंट, और
whom one shall be an officer of that government. وہ جو 5 لوگ ہوں گے وہ اس گورنمنٹ کے کیا ہوں گے؟ آفیسرس کہلائیں گے. یعنی صوبائی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ پریزیڈنٹ یا سیکرٹری کے علاوہ 5 لوگوں کو اور بھی منتخب کرے پروونشل کونسل کی کمپوزیشن میں. ٹھیک ہو گیا؟ کتنے ٹوٹل لوگ ہو گئے؟ 6 لوگ ہو گئے. اچھا کلاس 6 میں کلاس 6 کہہ رہا ہوں سوری، کلاس ڈی میں یہ لکھا ہوا ہے ون پرسنز ٹو بی نومینیٹڈ بائی دی پروونشل برانچ آف دی پاکستان فارماسسٹ ایسوسیشن. یعنی ایک شخص جو ہے، ایک شخص کو ملا کے ٹوٹل 6 ہو جائیں گے. تو ون پرسن ٹو بی نومینیٹڈ بائی دی پروونشل برانچ آف دی پاکستان فارماسسٹ ایسوسیشن. یعنی ایک جو ہے پریزیڈنٹ یا سیکرٹری ہوگا، 5 لوگ گورنمنٹ اپوائنٹ کرے گی پروونشل گورنمنٹ، ایک جو ہے اس کے علاوہ فارماسسٹ ایسوسیشنز کا ایک بندہ ہوگا. ٹھیک ہے نا؟ نومینیٹڈ بائی دی پروونشل برانچ آف دی پاکستان فارماسسٹ ایسوسیشن. ہر صوبے میں جو پاکستان فارماسسٹ ایسوسیشن کی جو برانچ ہوتی ہے اس سے بھی ایک شخص جو ہے وہ پروونشل کونسلز کا کمپوزیشن میں شامل ہوگا. ٹھیک ہے؟ یہ ہوگا ہمارا سب سیکشن 1. سیکشن ٹھیک ہے، اب ہم پڑھتے ہیں اس کا جو ہے سیکشن 6 جو ہے فارمیسی ایکٹ 1967 کا. اس کے اندر لکھا ہوا ہے ڈسکوالیفیکیشن فار ممبرشپ. کسی بھی ممبرشپ کا ڈسکوالیفائی ہونا، یعنی کون سا ممبر جو ہے پروونشل کونسل کا جو ہے یا سینٹرل کونسل کا ممبر بننے کے لائق نہیں ہے. تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے سیکشن 6 جو ہے فارمیسی ایکٹ کا، اس میں یہ لکھا ہوا ہے A persons other than a professor of the medical institution or a pharmacy institution or an officer of the provincial government nominated under class C of subsection 1 of section 5 shall not be eligible for nomination as a member of the council unless he is a pharmacist registered in a register A. یعنی جو اوپر ہم سیکشن 5 کا سب سیکشن 1 پڑھ چکے ہیں اس کے تحت، ٹھیک ہے نا، کوئی بھی شخص جو ہے ممبر پروونشل کونسل کا یا کسی بھی کونسل کا ممبر بننے کے لائق نہیں ہے اگر وہ کسی بھی میڈیکل انسٹیٹیوشن کا، فارمیسی انسٹیٹیوشن کا یا آفیسر ہے پروونشل گورنمنٹ کا، تو وہ جو ہے اس کا ممبر نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ رجسٹرڈ نہ ہو رجسٹر اے میں. یعنی وہ ایز اے فارماسسٹ رجسٹر ہونا چاہیے، رجسٹر اے میں، جو اے کیٹیگری آپ کہہ سکتے ہیں اس کے تحت وہ رجسٹر ہونا چاہیے، تب ہی وہ اس کا ممبر بن سکتا ہے. ادروائز وہ ممبر نہیں بن سکتا. اگر وہ رجسٹر اے میں جو ہے وہ فارماسسٹ کے طور پر رجسٹر نہیں ہے تو وہ ڈسکوالیفائی ہے ممبرشپ کے لیے کسی بھی کونسل کی. ٹھیک ہو گیا؟ اس میں ایک بات یہ لکھی ہوئی ہے provided that for the purpose of the constitution of the first council after the commencement of Pharmacy Amendment Act 1973 a person who is qualified to be registered as a pharmacist under this act shall be eligible for such nomination. یعنی اس میں وہی لکھا ہوا ہے کہ بشرطے کہ اس کانسٹیٹیوشنز کے تحت جو پہلا کانسٹیٹیوشن آیا تھا اپنا فارمیسی ایکٹ 1967 کا، اس کے تحت اور آفٹر دی کمنسمنٹ آف دی فارمیسی امینڈمنٹ ایکٹ، اس کے بعد جو دوسرا آیا تھا فارمیسی امینڈمنٹ ایکٹ 1973، ایک شخص جو ہے وہ کوالیفائڈ ہو سکتا ہے رجسٹر ایز اے فارماسسٹ میں انڈر دس ایکٹ، اس ایکٹ کے تحت. ٹھیک ہے؟ ایکٹ کا مطلب ہے کہ سیکشن 6 یا 5 کے تحت شیل بی ایلیجیبل فار سچ نومینیشن، وہ یعنی ایز اے ممبرشپ کے طور پر اس کی نومینیشن ہو سکتی ہے. اگر وہ رجسٹرڈ اے میں ایز اے فارماسسٹ رجسٹرڈ ہے تب وہ نومینیشنز کے لیے اہل ہے، یعنی ممبرشپ کے لیے اس کی نومینیشن بھیجی جا سکتی ہے. جب تک وہ نومینیشن اپروو نہیں ہوتی وہ ممبرس نہیں بن سکتا. ٹھیک ہے؟ یہ ہے آپ کا سیکشن 6 فارمیسی ایکٹ 1967 کا، جس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ کون سا شخص جو ہے کسی بھی کونسل کا ممبرشپ بننے کے لیے نااہل ہے. نااہل وہ شخص ہوگا جو رجسٹر اے کے
میں رجسٹر ایز اے فارماسسٹ رجسٹر نہیں ہوگا. اگر وہ رجسٹر اے میں ایز اے فارماسسٹ رجسٹر ہے تو وہ اس کی نامینیشن ممبرشپ کے لیے بھیجی جا سکتی ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، لاسٹ میں آپ کا ایک چھوٹا سا ٹیسٹ ہے کہ آپ نے جو سنا ہے اور جو سمجھا ہے کیا وہ آپ اس کو اگر آپ سے اس کا ٹیسٹ لیا جائے تو آپ اس میں ٹیسٹ میں کوالیفائی کر سکتے ہیں. تو آپ نے اس ٹیسٹ کا آپ نے آنسر دینا ہے تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ اس کو کتنا انڈرسٹینڈ کر چکے ہیں. کویشچن یہ ہے کہ سیکشن 5 آف فارمیسی ایکٹ 1967 از ریلیٹڈ ٹو. سیکشن 5 جو ہے فارمیسی ایکٹ کا وہ کس چیز کے متعلق ہے؟ تو آپشن اے ہے کمپوزیشن آف پروونشل کونسل، کمپوزیشن آف سینٹرل کونسل، یا دونوں کے متعلق ہے یا ان میں سے کسی چیز کے متعلق نہیں ہے. جو صحیح آپشن ہے وہ آپ نے مجھے کمنٹس میں بتانی ہے. تو آپ نے ضرور بتانی ہے تاکہ آپ مجھے پتہ چلے کہ آپ نے کتنا میرے لیکچر کو سنا ہے اور سمجھا ہے. اور آپ کے ساتھ ساتھ جو ہے ایم سی کیوز وائز بھی تیاری ہوتی رہے گی ایگزام کے لیے اور ساتھ ساتھ تھیوری وائز بھی ہوتی رہے گی. تو کیونکہ پیپر جو ہوتا ہے وہ 50% ایم سی کیوز ہوتا ہے اور 50% تھیوری ہوتا ہے تو آپ کو دونوں طرح سے تیار کرنے میں بھی ہیلپ ہوتی رہے گی اس طرح کے جو کویشچنس آپ اٹیمپٹ کریں گے. ٹھیک ہے. تو دوسرا کویشچن ہے سیکشن 6 آف فارمیسی ایکٹ 1967 از ریلیٹڈ ٹو. سیکشن 6 جو ہے فارمیسی ایکٹ کا وہ کس چیز کے متعلق ہے؟ آپشن اے ہے ڈسکوالیفیکیشن فار ممبرشپ، آپشن بی ہے کوالیفیکیشن فار ممبرشپ، آپشن سی ہے بوتھ یا ان میں سے کوئی بھی نہیں. تو جو صحیح آپشن ہے اس کا بھی آپ نے آنسر دینا ہے. دو کویشچن میں نے آپ سے پوچھے ہیں ایم سی کیوز کی تیاری کے لیے اور ساتھ ساتھ تھیوری کی تیاری بھی آپ کی سے ہو ہی رہی ہے. تو ساتھ ساتھ آپ ایم سی کیوز بھی ضرور اٹیمپٹ کیا کریں تاکہ آپ کے جو ہے 100% پیپر آپ اس میں کوالیفائی کر سکیں. Thanks for watching my YouTube channel. For more update, please subscribe, like, share and comments if you have any problem. اور نیکسٹ ٹاپک ہمارا ہوگا فنکشن آف سینٹرل کونسل. فنکشن آف سینٹرل کونسل جو ہے یہ سیکشن 17 ہے فارمیسی ایکٹ 1967 کا. اس کو ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. اللہ حافظ.